أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. پیارے بہنوں بھائیوں کیسے ہو؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ خیر خیریت ہے؟ آج ہم آپ کو لے کے جا رہے ہیں جناب ایک بڑی پیاری جگہ ہے، واٹر فال، آبشار گرنے کا ہم بتائیں گے. بڑے عرصے بعد ہمیں موقع ملا ویڈیو بنانے کا. انشاءاللہ آج کی ویڈیو بڑی مست ہونے والی ہے. ویڈیو پوری دیکھنی ہے اور اس کو لائک کرنا ہے، شیئر بھی کرنا ہے. ٹھیک ہے، تو چلتے ہیں جناب. یہاں سے تقریباً ایک گھنٹہ ہم نے ڈرائیو کرنا ہے. ایک گھنٹہ ڈرائیو کے بعد جو ہے جناب ہم وہاں اس جگہ پہنچیں گے اور وہاں پر ہم نے جو ہے ویڈیو شوٹ کرنی ہے. اور جی ہاں، تو ہم یہاں پہنچ چکے ہیں اور آپ دیکھیے نظارہ، قدرت کا حسین نظارہ دیکھیے اور انجوائے کیجیے. ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت.